शहजादा था जिसके नाम के ऊपर वो ये झील का नाम रखा गया है। ये था सर जी, शहजादा था मिस्र का। उसे बाजी जी एक दफ़ा ख्वाब आया, इशारा हुआ शहजादे सैफ को। ख्वाब में उसने ये वाली झील को भी उसने देखा और परी को भी देखा। परी का नाम था बदर जमाल। क्या नाम था? बदर जमाल। बदर जमाल परी जो थी बहुत खूबसूरत परी थी और सब परियों की मलका और शहजादी थी। सुबह उठ कर शहजादे सैफ ने अपने वालिद को एक ख्वाब सुनाया। शहजादे ने, वालिद उसका जो था जी मिस्र का बादशाह था। बादशाह ने कहा कि बेटा वो परी जो है नारी है, नारी चीज़ आपको नहीं मिल सकती। नारी मतलब होता है आग वाली, नार से बनी होती है, आग से, इसलिए आदमजात को नज़र नहीं आती। शहजादे ने अपने वालिद को कहा कि मुझे परी मिला या न मिला, मैं झील देखने ज़रूर जाऊंगा, मुझे इजाज़त दे दो। शहजादे को इजाज़त मिली है भाइयों। शहजादा अपने घर से निकल आया। आते आते रास्ते में उसे कोई अल्लाह वाला एक मिला, वली बुज़ुर्ग। उस वली बुज़ुर्ग का वहाँ रास्ते में मज़ार था, कोई रैबी वली था रास्ते में बैठा। शहजादा वहाँ से गुजर कर आ रहा था, ये झील ढूंढ रहा था। वली ने शहजादे से पूछा, है शहजादे आप किस लिए यहाँ जंगल में घूम रहे हो, जा रहे हैं? उसने कहा कि मैं तो एक झील है वो झील देखने जा रहा हूँ, ये झील सैफुल मलूक। उस वली बुज़ुर्ग से जो रास्ते में मिला था उसे शहजादे सैफ को सलमानी टोपी मिली। टोपी ऐसी होती है सर जी, बाजी जी बंदे पहने तो बंदा गायब हो जाता है, किसी को नज़र नहीं आता, ना वो किसी को दिखाई देता है। वो करामाती टोपी होती है। टोपी मिलने के बाद उसके कब्ज़े में जिंद आ गई जन्नात। उन जन्नात शहजादे को मिस्र से उठाया है, यहाँ ला कर उतारा ये झील पर। यहीं पर उसने झील देखी, झील की पहचान की। उसने कहा कि झील तो यही है जो मैंने ख्वाब में देखी है, मुझे परी जो है वो यहाँ कैसे मिल सकती है। जिन्होंने कहा कि उसके लिए चेला करें और इबादत करें। शहजादे ने भाइयों 40 दिन चेला काटा उस परी के पीछे। 40वें दिन की बाद अल्लाह से दुआ मांगी। उसी दिन में कहते हैं कि वो परियां यहाँ आने के लिए आ रही हैं कोई काफ से। तो कोई काफ जो है रूस में और चेचनिया की तरफ है, रशिया में, वहाँ पे जो है परस्तान है। हाँ, और वहाँ से 7 सहेलियाँ आई हुई थी यहाँ आने के लिए। 8वीं जो थी सर जी वही बदर जमाल जो उसने ख्वाब में देखी थी। शहजादे ने जब उस परी को यहाँ पे नहाते हुए देखा, जिनों को भेजा, जिन यहाँ पर पहुँचे, उस परी की पारी यहाँ से उठाए, उस शहजादे सैफ को मिल गई। वो लेकर छुप के अपने कब्ज़े में। सब परियां दूसरी सहेलियां झील से यहाँ से वो बाहर आई हैं। उन्होंने अपने अपने पारी यहाँ से उठाई और पहन लिए। उसका नहीं मिला परी बदर जमाल। फिर उसने दूसरी सहेलियों से पूछा, सहेलियों ने भी कहा कि मैं कोई मालूम नहीं। दूसरी सहेली वो यहाँ से भाग गई बाजी। बदर जमाल वो यहीं रहेगी, उसके पार नहीं ओढ़ नहीं सकती, वापस नहीं जा सकती। फिर शहजादा उसके सामने आ गई। परी भी और शहजादा भी दोनों यहाँ पे आमने सामने आ गई। परी ने शहजादे सैफ को कहा, ऐ शहजादे मैं आपके साथ वादा करती हूँ कि मैं चले जाऊँगी ज़रूर। आज मुझे इजाज़त दीजिए, मेरे पार मुझे दे दे, मैं एक देव की कैद में हूँ। अगर वो देव यहाँ पहुँच गया दोनों को ख़त्म कर देगा। देव का नाम था जी देव सफ़ेद। सफ़ेद देव ने वहाँ पे सब परियों को बंद किया हुआ था और कैद किया हुआ, उसके अंडर में थी, उसके कब्ज़े में थी। शहजादे ने नहीं मानी। उसने कहा कि मेरे साथ चलोगी। परी भी और शहजादा भी दोनों इस नारान के तरफ चले गए, रवाना हो गई। इस नारान में इंसानों की बाती नहीं थी, ये जंगल था, बियाबान एरिया था, सब जना पूता का इलाका था। दूसरी सहेली को एकाफ पहुंची है सर जी। वहाँ जाकर देव सफ़ेद को बताया कि मलका बदर जमाल जो हमसे जुदा होगी, कोई पता नहीं, झील में डुबकी किया हुआ। देव यहाँ कर पहुँचे, पानी जा रही है नाला। उस वक्त ये झील बंद थी, ये पानी नीचे नहीं जा रहा था, झील ऊपर तक भरी हुई। बाद में पानी का रास्ता वो घरों की बैक साइड में नाला है, नाले के बीच में से गुजर कर उस तरफ को जा रहा था। बाद में जी फिर क्या हुआ कि देव ने यहाँ से अपनी एड़ी लगा कर इस पहाड़ को, ये झील को तोड़ा है। इसलिए तोड़ा कि देव ने कहा कि शायद ये झील खाली हो जाएगी और तब जो है परी का पता चल जाएगा। नीचे गिर गई हुआ उसको मैं यहाँ से बाहर निकाला। देव ने ये झील को तोड़ा, ये रेती इलाका था। नारान में तूफान गया, फ्लड, और परी और शहजादे ने अल्लाह से दुआ मांगी। उस ज़माने में दुआएं जल्दी कबूल हो जाती थी। इस नारान के अंदर ज़मीन में एक पहाड़ बन गया, पहाड़ के अंदर एक सुरंग बन गया, गार, जिसके अंदर परी और शहजादा दोनों छुप गए। दाईं साइड से भी तूफान गुजर गया और बाईं साइड से। ये गार जो है नारान में अभी भी मौजूद है। सब लोग उस गार को भी देखते हैं। ये जो बड़ा होटल बना हुआ है सैफुल मलूक होटल, यहाँ से आप झील की तरफ को मोड़े टर्न किया हुआ। सैफुल मलूक होटल के बिल्कुल नीचे उस गार में लाइट नहीं जलती, मशहूर गार है। जाते हुए किसी से भी पूछ सकते हैं, सबको मालूम है, दिखा देंगे और बता देंगे। देव सवेद जो था जी परी को ढूंढा ढूंढा वो देव सही तक पहुँच गया। देव को परी नहीं मिली भाई, देव सही आ रही है स्कर्दू साइड में। वहीं वो देव किसी पहाड़ के साथ, वहाँ जाकर वो देव पहाड़ बन गया और परी और शहजादा काफ़ी अरसा गार के अंदर छुपे रहे।
بعد میں جو جن ان کے قبضے میں تھے ان جنوں نے پری کو اور شہزادے کو بتایا آج تو دیو جو تھا وہ ختم ہو چکا، اپنے ملک میں جو ہے واپس جا سکتے۔ ان جنوں نے پری کو اور شہزادے کو دونوں کو نکال کر لے کر مصر کو پہنچایا۔ اس کے نام کی وجہ جھیل کا نام جو تھا یہ مشہور ہوا۔ سیف شہزادے کا نام تھا، ملوک اس لیے نام رکھا گیا، دونوں کی یہاں ملاقات ہوئی ہے۔ اس کے بعد یہاں لوگ آنے شروع ہو گئے، اس کی تاریخ بنی ہے۔ اس سامنے والی پہاڑی جو نظر آ رہی ہے اس کے اوپر برف ہے، اس کا نام ہے ملکہ پروت۔ ملکہ پروت اس لیے کہتے ہیں کہ پروت آگی پہاڑ، ملکہ آگی خوبصورتی۔ سال کے 12 مہینے اس پہاڑ کے اوپر برف رہتی ہے، وہاں سے کبھی برف بھی گرتی نہیں۔ ہزاروں دنیا اس پہاڑ سے گری ہے، کوئی نہیں چڑھ پایا۔ اس کے اوپر یہ کہتے ہیں کہ جنات کا اثرات ہیں، جو بھی جاتے ہیں وہاں سے جن ان لوگوں کو دے کے نیچے گرا دیتے ہیں۔ ایک 98 کا واقعہ ہے، لاہور کا ایک بنا تھا راشد بٹ، اسی پہاڑی کو سر کرنے کے لیے جا رہا تھا، اسی سے گرا ہوا، ڈیڈ باڈی گم ہو گئی تھی۔ ہم لوگوں کو ملی ہے 14 دن کے بعد، جس نے کیٹو سر کی۔ کیٹو 29,000 17,500، یہاں کی اونچائی 10,500۔ یہ پانی کے اندر سے آ رہا ہے، چاروں طرف سے دیکھیں آپ کو کہیں سے آتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ یہاں سے یہ پانی جا کتنا رہا، اس کا پانی کہاں سے آ رہا ہے؟ زمین سے چشمے پھوٹ رہے ہیں، نیچے سے پانی اوپر آ رہا ہے۔ یہ نیچرل ہے، نیچرل، کسی نے کھود کر نہیں بنایا، نہ اس کو کسی نے روک کر بنایا، اللہ کی قدرت سے بنی۔ چاند کی 14ویں رات جب ہوتی ہے، فل مون ہوتا ہے، جھیل کا دیکھنے والا نظارہ وہی ہوتا ہے، چاند کا پورا عکس پڑتا ہے۔ ان پہاڑوں کا عکس ہوتا ہے، یہ جھیل میں نظر آتا ہے شیشے کی طرح۔ جھیل میں چھوٹے چھوٹے ستارے پھوٹتے ہیں، اس میں لائٹیں گھومتی نظر آتی ہیں۔ اس رات کو یہاں پہ ہزاروں خیمے ہوتے ہیں۔ آپ کہے گی دنیا کا جنت یہی ہے، شرط ہے کہ موسم صاف ہوا تو تب آسمان میں بادل نہ ہو، تب یہ نظارہ ہوتا ہے۔ یہ کہانی ختم ہوگی، اللہ حافظ، کمپلیٹ ہوگی۔ اور اس کی وہ بتائیں کہ کون کون اس کو ابھی ناپا ہے؟ اس کا اور کسی نے نہیں ناپا ہے، کہ انگریز آیا تھا، اس سے بعد کسی نے کوئی اگر کریں تو ہو سکتی ہے، لیکن اتنی مشکل نہیں ہے۔ دیکھو اس کی نہیں، وہ کہہ رہے تھے کہ پتہ نہیں کتنے ہزار اونٹ کو رسی نہیں ہے بھائی، نہیں سب بکواس ہے۔ ہم ادھر کے رہنے والے، مجھے خود 20 سال ہو گئے، میں پروفیشنل ٹورسٹ گائیڈ ہوں، میرے پاس سرکاری کارڈ بنا ہوا ہے۔ ایک انگریز آیا تھا، اگر اس کی گرائی نہ ہوتی، اس نے، یہ صدیوں پرانی جھیل ہے، سب لینڈ سلائڈنگ، ایور لانٹ، مٹی، کچرا سب اسی کے اندر گرتے ہیں۔ ابھی تک اس نے پتھروں سے باہر جانا تھا، ختم ہو جانا تھا۔ یہ بھی سوچنے والی بات ہے نا، اس کی گرائی بہت ہے۔ یہ اونٹ شونٹ والی بات غلط ہے، یہ رسا پھینکا ہوا ہے ایک انگریز نے، بس اس کے بعد یہاں کوئی آیا ہی نہیں۔ کتنا رسا پھینکا تھا؟ 5 من، 40 کلو ایک من ہوتا ہے، وہ طے پر نہیں پہنچا، چلتا ہی رہا، اس کے بعد کسی نے کوشش ہی نہیں کی۔ 5 من رسا پھینکا، پھر نکال لیا اس نے؟ نکالا، بیچ میں پھینک دیا۔ یہ بہت گہری جھیل ہے، اس نے کب تک ختم ہو جانا تھا، یہ صدیوں پرانی جھیل ہے، چھپڑ نہیں ہے۔ کتنے میٹر تھا؟ میٹر کے حساب سے؟ میٹر کے حساب نہیں ہے، یہ تول کر لایا تھا، 40 کلو ایک من ہوتا ہے، تول کر لایا تھا، موٹا رسا تھا، باریک بھی نہیں تھا۔ باریک ہوتا اس نے کنجل ہو جانا تھا، نیچے جانا ہی نہیں تھا۔ یہ موٹا رسا تھا، وزن کے حساب سے چلتا رہا نیچے کی طرف۔ تو اور ابھی کتنی ناپی گئی ہے؟ بس اور کسی نے نہیں ناپی، اسی نے ناپی، اور کسی نے کتنی، وہ کتنے، مطلب وہ کتنے میٹر ہمیں نہیں پتا بھائی کتنے میٹر تھا، یہ ہم نے سنا ہوا، بزرگوں نے ہمیں سنایا، ہم لوگوں کو سب کو یہی سنا رہے ہیں۔ اچھا، ہم خود اس کے اندر نہیں گئے۔ دیکھو کشتی چلتی ہے، اس کا لاؤ سینٹر میں نہیں ہے، یہ سائڈ سے جاتی ہے آپ کے سامنے، اس کا لاؤ سینٹر ادھر سے جاتی ہے، سائڈ سے، سینٹر میں نہیں جائے، اس کا لاؤ نہیں ہے، گورنمنٹ نے لاؤ نہیں دیا، کیونکہ گہری بہت ہے، یہ کبھی بھی کلٹی ہو سکتی ہے، بہت گہری جھیل ہے۔ دیو پریوں کی ہے یہ، جنا پوتنگا علاقہ، جن بوت رہتے ہیں۔ ہاں، کب وہ نظر کب آتے ہیں؟ نظر نہیں آتے جن کو بھائی، وہ تو ان لوگوں کو نظر آتے ہیں جو قابو کرتے ہیں، عام بندے کو نہیں نظر آتے۔ اچھا، ہاں جی۔ اور وہ کب، ویسے کب 14 ہر مہینے کی 14ویں رات؟ ہر مہینے میں 14ویں ہوتی ہے، جب فل مون ہوتا ہے۔ اچھا، اور وہ پیچھے کوئی سونے کے پہاڑ ہیں؟ سونا بھی کوئی؟ سونا نہیں، وہ ہے نا، وہ ملکہ پربت۔ ملکہ پربت، بھائی ملکہ پربت دیکھنے دے ذرا، تھوڑا ہٹتا بھائی، یہ ہے ملکہ پربت، نہیں ہے ملکہ پربت دیکھنے۔ 17,500، 17,500، 17,500 فٹ۔ اور ابھی ہم کتنے پہ؟ یہ 10.5 پہ، 10.5، وہ 7,000 اوپر میٹر ہے۔ ہاں 60,000 یہاں سے اوپر ہے۔ اور گھوڑے کہاں تک جاتے ہیں؟ گھوڑے اوپر نہیں جاتے بھائی، گھوڑے ادھر ادھر پھرتے ہیں بس۔ نہیں، وہ اس کے پیچھے بھی دیکھو ایک لیک ہے، کدھر ہے وہ لیک؟ ادھر سے جاتے نہیں گھوڑے ایک اور لیک کے لیے؟ او بھائی صاحب، وہ لیک کدھر، لیک اتنی سی تو جھیل ہے، 14 گھنٹے لگتے ہیں، ادھر اس سائڈ ہے، 2 پہاڑیاں کراس کرنا پڑتا ہے۔ وہ کیا نام کیا اس کا؟ اس کا آنسو جھیل نام ہے، وہاں جاتے جاتے آنسو نکل آتے ہیں۔ جاتا نہیں کوئی؟ نہیں کوئی نہیں، ینگ جاتے ہیں، آدھے راستے سے واپس آ جاتے ہیں۔ اچھا، دنیا کی تاریخی مشہور جھیل یہ ہے جو آپ کے سامنے،
جو دیکھنے میں بھی آسان، ایزی، روڈ ٹھیک. ادھر تو پیدل چل چل کے بندے کی ستیہ ناس ہوتی. اتنی سی تو جھیل ہے، کتنی سی؟ چھوٹی سی ہے بھائی، چھپڑ جی ہے اتنی سی. آسو جھیل ہو تو وہاں پہ روڈ نہیں نکال.